अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी रिएक्शन। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। जी अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक है। अल्लाह ताला आपको हमें अपने ज़ुबान में रखें, आमीन सुम्मा आमीन। इसी दुआ के साथ आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। और जो हमारे चैनल पे न्यू हैं उनसे रिक्वेस्ट है हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो जी मैं देख रही थी कि अगर एक चैनल वाले ने किया तो दूसरा कैसे नहीं करेगा। जैसे कि उसने अपनी बीवी को भेजा था मुहर्रमों के लिए 10 दिन के लिए, तो मैं सोच रही थी कि समाविया क्यों नहीं गई, क्योंकि समाविया के भी पहले मुहर्रम है, तो उसको इन्होंने क्यों नहीं भेजा। तो जी वही बात हुई, समाविया भी चली गई। जब समाविया गई है तो वो वापस भी आ गई है, ऐसी बात है ना। और जैसे समाविया गई है तो घर को संभालने के लिए लेने के लिए जा रहे हैं ताहिरा आपी को। अब घर संभालेगी ताहिरा आपी। और जैसे बहू कोई जाती है तो बीमार होके आंटी जी अपनी बहुओं को वापस बुला लेती हैं, और फिर मामा साथ क्या होता है, बेटियां भी इकट्ठी हो जाती है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी मेरी आई तबीयत ठीक नहीं थी, इसलिए कोई वीडियो नहीं बना सके। तो बस वही है कि फिर इसको चैनल को भी चलाना है, दूसरे चैनल को आप देखते नहीं हैं। तो बिल्कुल ऐसी बात है कि ताहिरा आपी को लेने गए हैं, क्योंकि हुमैरा की वालदा की तबीयत ख़राब थी। जिस तरह लोग कह रहे थे कि जब आप आती हो तो आप अपनी वालदा को बीमार कर देती हो। इस एज में कोई पता नहीं चलता। देखे जी किसी ने क्या हुआ था, शायद कोई इंडिया से हमारी बहन है कि जी रिएक्शन वाली बात नहीं। देखो जी कहते हैं तो वो जी सिस्टर मांगती हैं गालियां, जी मतलब ਤੁਸੀਂ तो ਗਾਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਖਾਓ हाँ जी, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢੀਏ ਤੇ ਵਲੌਗਰ ਉੱਠ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢਣ ਤੇ ਜੀ ऐसी ਸਾਨੂੰ कोई ज़रूरत नहीं गा रिएक्शन देने दी। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्ला। जो बात होती है उस पर बात कर देते हैं। तो वही बात है कि जब बहूएँ जाती हैं तो फ़ौरन से किसी न किसी की तबीयत ख़राब हो जाती है तो वो वापस आती हैं। तो आपने देखा ना कि अब हुमैरा बता रही थी कि ਅਸੀਂ ਚੱਲੇ ਆ। जब उसने कहा कि मैं काके ने नवा धवा दिता तो इन्हू लै जाओ खिडाओ तो मैं करना काम। तो उसने कहा नहीं हम तो जा रहे हैं, हम तो सिर्फ मिलने आए थे। और ये है कि समाविया को छोड़ने जाएंगे। समाविया की अम्मी की तबीयत ख़राब है, मुहर्रमों में नहीं गई, ना ही इन्होंने जाने देना था। तो फ़याज़ बता रहा था कि मामी जी की तबीयत ख़राब है तो मैं छोड़ने जा रहा हूँ। तो जी फ़र्स्ट टाइम गया, काफ़ी लोगों को बहुत ही अच्छा लगा। देखें जो भी है रिश्ते अपने हो या गैर हों, तो ससुराल में दामाद जाते ही अच्छे लगते हैं और बीवी की भी इज़्ज़त होती है। तो बीवी को लेके गया है तो छोड़ने के लिए, और ताहिरा आपी को लेके आएंगे। तो मुझे लगता है ये अलीवीर पता नहीं अब किस बाइक पे फिर गया है। तो क्योंकि आगे हुमैरा की अम्मी और अलीवीर गए हैं, तो हमदा को भी वो कह रही थी, दोनों मियाँ बीवी गाड़ी पे गए हैं। तो कह रही थी हमदा गया है पता नहीं किस जगह पे, वो बाइक पे आया है। तो मैंने कहा फिर इन्होंने कहाँ बाइक अपनी रखी थी या कहाँ से हमदा ने ली, मुझे इस चीज़ की कोई समझ नहीं आई। तो अम्मी को कह रही हॉस्पिटल चेक करवा के लेके जाऊंगी। और ECG मशीन के साथ कल वाली वीडियो पे शायद कि आज वाली सुबह वाली वीडियो पे दिखाया हुआ था। तो आगे फिर जब गए हैं तो फिर जो सब्ज़ियां जहाँ तोड़ रही हैं तो उनकी अम्मी जी बाकायदा से वो झोला लेके गई हैं, तो उसमें वो सब्ज़ियां खड़ियों के साथ तुड़वा रही हैं और डाल रही हैं। जालीवीर जो है जो अंगूरों के गुच्छे तोड़ के तो दिखा रहा है। तो फिर मैं हैरान हो कि मैंने कहा अल्लाह खैर करे। उधर तो इनकी अम्मी की तबीयत इतनी ख़राब थी और ये हॉस्पिटल भी लेके गए हैं। तो आते या तो क्या करें ना कि रूटीन चेकअप, वो जिस तरह इस एज में शुगर टेस्ट करवाते हैं, या वो भी जिनके पास पैसा है, वो जो कोई हम जैसा तो बीमार भी हो तो वो भी जल्दी से नहीं सोचते कि जाएंगे, लगता रहे हमें क्या लगे। उनकी मर्ज़ी है कि हाँ अपनी भी एग्ज़ाम्पल देनी पड़ती है। तो कोई ज़रूरी नहीं है कि अगले बंदे की बात करते रहें। तो होता है कि इस एज में फिर ज़्यादातर लोग करवाते हैं रूटीन चेकअप। तो फिर बता रही थी कि जी हुण अंदर आख लिए ਚੱਲੀ ਆ ਨਾ समाविया ਤੇ ਤਾਰਾ ਆਪੀ आई है। तो जब मैविश जाएगी तो फिर मैं आवांगी घर संभालने वास्ते। तो जब आसिया जाएगी तो फिर आपदा आपी आएगी। ये सारा कुछ भी नहीं है, आपदा आपी ने कोई नहीं आना। ज़ाहिर है वो ताहिरा आपी आपको पता है बच्चे हैं, छुट्टियां हैं तो वो आ जाएंगी। ज़ाहिर है उनकी वालदा भी हैं। अब पहले थी इनकी जॉइंट फैमिली इकट्ठे, तो अब ये हो गया है कि ज़ाहिर है हर बंदा अपनी अपनी पकाता है खाता है। तो फिर ज़ाहिर है 3-3 बंदे हो जाएंगे। फ़याज़ है, अम्मी अबू, अगर देखा जाए तो कोई बड़ी बात नहीं है। अपने ही वो बुज़ुर्ग सास ससुर तो हर जगह ही मतलब बच्चों के साथ होते हैं, लेकिन एक फ़याज़ ही है। तो लेकिन वो आपने देखा ना ये लोग अब ऐसा करने लग गए हैं कि जब उस दिन मैं भी सफाइयाँ सुथराइयाँ कर रही थी तो उसका मियाँ बाहर से खाना लेके आया, और जो फिर आसिया क्या है उसका भी काम कर रही थी तो वो कहती है
جوید کہندے میں باہروں لے آنا، میں کہ نہیں میں آپے اوکھی سوکھی ہو کے پکا لواں گی۔ تو اکثر یہ تو میں نے دیکھا یہ سارے ادھر ہی بیٹھ کے پکا رہے ہوتے ہیں۔ تو بس پھر مرضی کی بات ہوتی ہے نا کہ جب دل کرے تو اکٹھا کھا لیا، جب دل کیا تو پھر کہا کہ نہیں ایسی بات نہیں ہے، حالانکہ ایسا تو ویسے کوئی سین نہیں ہے۔ تو اب وہ ادھر پہنچے ہیں تو لے کے دیکھیں جی، اگر زیادہ لمبی ہوگی ویڈیو تو ہم دوسری ویڈیو بنا لیں گے، کیونکہ کافی ساری باتوں کو میں نے کور کرنا ہے۔ تو پھر صفائیاں ستھرائیاں کر رہی ہیں، بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ اب ماشاءاللہ سے ہر بندے کا اپنا گھر ہے۔ اب ہو گئی ہے ضد بازی کہ لوگ دیکھیں گے تو وہ کہیں گے آسیہ کا گھر زیادہ صاف، سماویہ کا گھر زیادہ صاف، ادھر صاف۔ تو پھر یہ ہے کہ پھر اب تو پھر کہتے ہیں نا کہ بندہ اچھا بھی نہیں لگے گا۔ تو اب تھوڑا کاکا بھی بڑا ہی ہو گیا ماشاءاللہ سے، تو کر رہی ہے۔ ہاں کہہ رہے تھے مہوش کا تو ایک ہی ڈائیلاگ ہے کہ جی کاکا رو رہا، عبدالہادی کام نہیں کرنے دیتا، عبدالہادی کام نہیں کرنے دیتا، تو کام تو کرنے ہی پڑتے ہیں۔ تو ادھر تو ابھی سارا خاندان گیا ہے، ادھر آپ نے دیکھا نہیں راستے میں ماشاءاللہ سے انجوائے کرتے گئے ہیں۔ پہلے راستے میں بوتل پی ہے، پھر اس کے بعد سٹے لیے، حمیرہ نے اتر کے، علی ویر نہیں اترا، نہ ہی فیاض اترا ہے، حمیرہ اتری، حمیرہ جا کے سٹے لے کے آئی ہے، جہاں پھر سب کے لیے 6 اس نے سیٹیں لیے، پھر راستے میں یہ کھاتے آئے۔ تو میں حیران پریشان ہوئی ہوں کہ حد ہو گئی ہے، 2 مرد آگے بیٹھے ہوئے ہیں اور اس کو اتار دیا کہ جاؤ تم سیٹیں لے کے، اور وہ باقاعدہ اتنی دیر کھڑی باتیں ہی کرتی رہی ہے، بڑبڑ کرتی رہی، اور وہ وہاں سے سیٹیں لے کے آئی ہے۔ پھر گھر آئے، پھر سبزیاں، پھر امی کا حکا پکایا ہے۔ تو ابو کہہ رہے تھے جی ابو جو کے ادھر چھوڑا، پھر راستے میں فیاض باتیں کرتا جا رہا ہے، جی لوگ ہم سے باتیں کرتے ہیں کہ آپ کی بہنیں اتنی آتی ہیں، ابوؤں کو نہیں جانے دیتے، ہماری کون سی بہن آتی ہے، طاہرہ آپی آتی ہے، وہ بھی جب چھٹیاں ہوتی ہیں تو بچوں نے اتنا تنگ کیا ہوا تھا تو وہ آ رہی ہیں۔ اور یہ ہے کہ سمیرہ بیچاری کا تو ویسے ذکر ہی نہیں نہ کیا۔ تو عابدہ آپی کا کہا کہ جی ان کو تو چھٹی نہیں ملتی، ان کے بچے اسپارہ پڑھتے ہیں، تو بالکل بھی نہیں، 1 سے 2 دن وہ رہتی ہیں، زیادہ دن وہ رہتی ہی نہیں ہیں۔ تو اپنی مجبوری تو ابھی وہ بیچاری جو ہے حمیرہ وہ دکھی ہے، وہ زیادہ پھر آ کے رہتی ہوتی تھی۔ ہاں کہتے اب اس کے ہسبینڈ یہاں پہ شفٹ ہو گئے، تو اب نہیں وہ کس کے، آپ نہیں وہ لاہور سے ہی مجھے لگتا گئے تھے، اب وہ آ رہی ہیں رہنے کے لیے۔ نہیں کیا طاہرہ کی بات نہیں میں کر رہی، عابدہ کی، ہاں ہاں عابدہ کے پہلے سعودیہ میں تھے، وہ پہلے آتی ہوتی تھی۔ ہاں جی۔ تو پھر اس کے بعد اب کہہ رہا حمیرہ، اس کو ہم خود بلاتے کہ وہ دکھی ہے، اس کے پاس اولاد نہیں، اللہ پاک اس کو صاحب اولاد کرے، اس وجہ سے ہم کہتے ہیں آجو، وہ نہ بھی آئے تو میں لڑ کے بلاتا ہوں۔ جس طرح آپ کو پتا ہے کہ میں نے ماں باپ کو اپنے پاس رکھا ہوا ہے، مجھے یہ الفاظ اتنا برا لگتا ہے نا کہ میں نے ماں باپ کو پاس رکھا ہوا ہے، ہماری کیا اوقات ہم ماں باپ کو اپنے پاس رکھے۔ اگر یہی بندہ کہہ دے کہ جی ہم اپنے ماں باپ کے ساتھ رہتے ہیں، کتنا کو فرق پڑ جاتا ہے، لیکن جی بہت شوخیاں مارتے ہیں ایسے لوگ، ایسے بچے۔ چل وے مہربانی پھر بھی رکھتے لے آنا انہیں ماں پیو نوں، ادھر تے 3 پتراں دا ماں پیو بیچارے کلے ہی، ماں بھی تے بھੈਣ بیٹھیاں ہوندیاں نے، ابا بیچارہ کتے تے ماں تے بھੈਣ کتے۔ تو پھر کہتے ہیں نا اب پچھتائے کیا جب چڑیاں چگ گئی کھیت۔ تو کل کلاں کو جب خدا نہ خواستہ ماں یا باپ نہیں رہتا، پھر بندہ سوچتا ہے کہ کاش یہ وقت ہمارے پاس ہوتا اور ہم ان کی خدمت کرتے، کیونکہ ماں باپ تو وہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں بھی اتنی خوبصورت دعائیں دی ہیں کہ جس طرح انہوں نے ہم پہ رحم کیا یا پالا پوسا، تو اسی طرح اللہ تعالیٰ ہمیں بھی توفیق دے۔ تو بالکل یہ ہوتی ہے دل کی بات۔ تو یہ مجھے ویسے اچھا لگتا ہے فیاض کا یہ قدم جو اس نے والدین کو، چلو جی ابا اماں تو ویسے تیرے محتاج نہیں ہے، اماں جی کہ آپ کے ماشاءاللہ سے خود چینل ہے، خود کمانے والی ہیں، باپ آپ کا آج بھی میں نے دیکھا تو وہ ماشاءاللہ سے اتنے زیادہ چارہ اتنی مشکل سے اٹھا کے لے کے آ رہے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ اسی طرح والدین کو سلامت رکھے، نہ بوجھ بنائے اولادوں پہ۔ تو پھر کھانا پینا تو ویلی کہتے ہیں نا چودراہٹ ملی ہوئی ہے۔ تو ظاہر اماں ابا تم لوگوں نے ساتھ رکھا، نہ رکھتے تو وہ الگ بھی اللہ تعالیٰ نے انہیں اتنا دیا ہوا تھا کہ وہ اپنی بیٹیوں کے لیے کچھ نہ کچھ کر سکتے تھے۔ اور میں کہتی ہوں واقعی والدین کو اپنے ہاتھ میں اتنا رکھنا چاہیے کہ ہوتا سب کچھ اولاد کا ہی ہے، لیکن جب والدین چلے جائیں تو ایسی وصیت کر کے چھوڑ جائیں۔ بڑی میں نے والدین رلتے دیکھا ہے، جو اولادیں سارا کچھ نام لگوا لیتی ہیں، بعد میں والدین کو پوچھتے بھی نہیں ہیں، ایسے نہیں اولڈ ہوم بھرے پڑے۔ لیکن جی جنہوں نے خدمت کرنی ہے، چاہے والدین غریب بھی ہیں نا، انہوں نے کرنی ہی کرنی ہے۔ وہ کہتے ہیں نہیں جی ہمیں تو اپنے والدین کے آگے کچھ بھی نہیں نظر آتا۔
تو اصل وہ لوگ ہیں جو غریب ہو کے بھی اپنے والدین کی خدمت گزاری کرتے ہیں۔ تو میں نے کہا لو بھائی دیکھ لیں، آج پھر چھوڑنے جا رہا ہے نا تو واہ واہ اللہ میں اپنی بہنوں کو اللہ میں اتارے جا رہے جی۔ کافی بہنیں ہیں جو اس طرح کے سوال کرتی ہیں، یہ کرتی ہیں، وہ کرتی ہیں، تو جی ظاہر ہے جو دکھتا ہے وہی بکتا ہے۔ ہم نے دیکھا نا، ہمیرا ہی ویسے زیادہ آتی ہے، تو جی جو باتیں رہ گئی ہیں وہ بعد میں